گلگت بلتستان دلکش حسن و جمال کے باعث دنیا بھر میں غیر معمولی شہرت کے حامل ہیں۔ یہاں کے فلک بوس پہاڑ، گنگناتے آبشار، مہکتے چشمے اور تیزی سے بہنے والے دریا دیکھنے والوں کو اپنے سحر میں جکڑ لیتے ہیں۔ یوں تو گلگت بلتستان کے باسیوں کو بے شمار مسائل کا سامنا ہے، لیکن سب سے اہم مسئلہ اعلیٰ تعلیمی سہولیات کی عدم دستیابی ہے، جس کی وجہ سے یہاں کے طلبہ و طالبات کو دیگر شہروں کی طرف رخ کرنا پڑتا ہے۔ گلگت بلتستان کے زیادہ اسٹوڈنٹس راولپنڈی اور اسلام آباد میں زیر تعلیم ہیں۔ یہ طلبہ و طالبات یہاں مختلف ہاسٹلز میں رہ رہے ہیں، جہاں انہیں مختلف مسائل کا سامنا ہے۔ ان میں غیر معیاری کھانے، صاف پانی کا نہ ہونا، صفائی کا ناقص انتظام، لانڈری، انٹرنیٹ اور دیگر مسائل کا سامنا ہے۔ اس کے علاوہ سب سے اہم مسئلہ رہنمائی کی کمی ہے۔ گلگت بلتستان کے اسٹوڈنٹ کو یہاں پہ بہت سارے مشکلات کا شکار ہے۔ اس معیاری کھانا نہیں ملنے کی وجہ سے ان کی صحت پہ اثر پڑتا ہے، انٹرنیٹ کا صحیح میسر نہیں ہے، یہاں پہ لانڈری کا مسئلہ ہے، جس کی بنا پر ان کی روزمرہ زندگی پر بہت اثر پڑ رہا ہے۔ اپنے گھر سے دور یہ طلبا ایک دوسرے کے لیے سہارا بن جاتے ہیں اور ایک فیملی کی طرح رہتے ہیں، تاکہ اپنوں کی عدم موجودگی کا احساس نہ ہونے پائیں۔ اپنی پڑھائی کے ساتھ ساتھ یہ ایک دوسرے کی دکھ درد بھی بانٹ لیتے ہیں۔ مشکل وقت میں یا بیمار ہونے کی صورت میں یہ سب مل کر ایک دوسرے کا خیال رکھتے ہیں۔ اپنی مدد آپ کے تحت ہاسٹل کی سطح پر مختلف کمیٹیاں بنائی ہوئی ہیں اور اپنی جیب خرچ میں سے رقم بچا کر چندہ جمع کر کے غریب اور ضرورت مند اسٹوڈنٹس کی مالی امداد بھی کرتے ہیں۔ حصول علم کی خاطر اپنے گھر بار چھوڑ کر آئے یہ طلبا خوشیوں کے موقع پر بھی، جیسے عید الفطر، عید الاضحیٰ اور دیگر اہم چھٹیاں، ہاسٹلز میں سو کے ہی گزار لیتے ہیں۔ گلگت بلتستان سے جو آئے ہوئے اسٹوڈنٹس ہیں اور دور دراز علاقوں سے جو آئے ہوئے اسٹوڈنٹس ہیں جو ہاسٹل میں مقیم ہوتے ہیں، ان کو عید کے دوران اور ایسے ایام جب پبلک ہالیڈیز ہوتے ہیں کافی زیادہ مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ ہاسٹلس اکثر بند ہو جاتے ہیں، ان کی مینجمنٹ چلی جاتی ہے، بمشکل ان کو رومس میں رہنے کے لیے جگہ ملتی ہے، اور پھر کھانا بھی نہیں ملتا، میس بند ہو جاتا ہے، کپڑے دھونے کی پرابلم ہو جاتی ہیں، تو یہ اس حوالے سے پھر ان کے خرچے بھی بڑھ جاتے ہیں اور جو جیب خرچ وغیرہ آتا ہے وہاں پر بھی زیادہ مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ تو میری ارباب اختیار سے بھی گزارش ہے اور دیگر جو یونیورسٹیز ہیں، کالجز ہیں، وہاں پر جو مختلف ہاسٹلس ہیں، ان کے لوگوں سے بھی گزارش ہے کہ وہ انہیں وہ اسٹوڈنٹس جو کہ ریموٹ ایریاز سے آتے ہیں ان کو ایکوموڈیٹ کریں اور زیادہ سے زیادہ اسپیسیز دیں تاکہ ان کے مسئلے مسائل کم ہوں۔ چارہ قراقرم کی خستہ حالی اور دو دو دن کا لمبا سفر ان کے اور ان کی خوشیوں کے درمیان رکاوٹ بن جاتے ہیں، اور ان ایام میں نہ انہیں ہاسٹل سے کھانا ملتا ہے اور نہ ہی کوئی ہاسٹل کھلا رہتا ہے۔ ہمارے علماء کرام جو ہے ان کو جو ہے وہاں اسٹوڈنٹ کونسلنگ کرنا چاہیے، اگر وہاں گلگت کی جو مذہبی حالات اگر ٹھیک ہو جائے تو بہترین جگہ ہے، وہاں پہ یونیورسٹی بھی اچھے، اس کا جو ہے لا تعلق ہے، شہر کی جو شور شرابے ہے اس سے بھی دور ہے۔ نوجوانوں کے مسائل کے حل کے لیے مقتدر حلقے گلگت بلتستان کے عوام سے کیے گئے وعدوں کو پورا کرتے ہوئے جلد از جلد میڈیکل اور انجینئرنگ یونیورسٹی سمیت دیگر اعلیٰ تعلیمی اداروں کے قیام کو یقینی بنائیں، تاکہ یہاں کے طلبہ و طالبات اپنے گھر بیٹھے اعلیٰ تعلیم حاصل کر سکیں۔